أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا وقال عز وجل في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہم کرتے ہیں پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی امیر حاکم کے حقوق کے سلسلے میں بنیادی طور سے چند باتیں میں نے امیر کی اطاعت کے سلسلے میں آپ کے سامنے میں نے رکھی تھیں اور اس کی چند مثالیں بھی سلف صالحین کی زندگی کی روشنی میں نے رکھی تھیں آج کا جو ہمارا موضوع ہے اسلامی امارت و سیاست کے دو اہم اصول قرآن حدیث میں اور فکر کرنے کے بعد علماء اسلام نے اہل علم نے کچھ اصول جو ہے ضوابط بتائے ہیں ان میں اسلامی سیاست سے متعلق اسلامی حکومت اور اسلامی امارت سے متعلق دو اہم اصول جو ہے علماء نے ذکر کیے خاص طور سے شیخ الاسلام احمد ابن عبد الحلیم ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ شرعی سیاست کا دار و مدار اس کا انحصار دو آیات پر ہے دو قرآنی آیتوں پر اس کا انحصار ہے دار و مدار فرماتے ہیں ایک وہ آیت کریمہ جس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ امانتیں اہل امانتوں کے جو اہل ہیں ان تک جو ہے لوٹا دیا جائیں ان کو سونپ دیا جائیں اور لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلے کیے جائیں اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اس اصول کو بیان کیا ہے سورہ نساء آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا کہ اللہ تعالیٰ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم امانت کو اس کے ان کے اہل والوں کو کی سپرد کر دو حوالے کر دو اور جب لوگوں کے درمیان وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ اور جب لوگوں کے درمیان تم فیصلہ کرو تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو ان اللہ نعم ما یعظکم بھی کہ اللہ تعالیٰ جو نصیحت کر رہے ہیں بہت بہترین جو ہیں نصیحت ہیں ان اللہ کانا سمیعا بصیرا یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والے اور دیکھنے والے ہیں اسی طرح آگے فرماتے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ دوسری وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے حکمرانوں کی اطاعت امیر کی اطاعت کو جو ہے اللہ نے واجب کیا ہے یہ بھی سورہ نساء آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم اے لوگوں جو ایمان لائے ہوں تم اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور تم میں سے جو اولی امر ہیں حکم والے ہیں حکم کا اختیار رکھتے ہیں ان کی اطاعت کرو ان کی فرما برداری کرو کہتے ہیں پہلی آیت علماء کے بقول پہلی آیت جو ہیں ذی اثر شخصیات اور ارباب حل و عقد کو پابند کرتی ہیں جن کا اثر رسوخ رہتا ہے جو علم میں اور تجربے میں ماہر ہوتے ہیں مسلمانوں میں ان پر یہ پابندی اللہ تعالیٰ نے عائد کی ہے اس آیت کی روشنی میں کہ حق داروں کو ان کا حق دیا جائے جو جس کا مستحق ہے حقدار ہے اس تک جو ہے وہ امانت لوٹا دی جائیں اور پھر وہ عدل کے ساتھ فیصلہ کریں انصاف کے ساتھ جو ہیں لوگوں کے درمیان فیصلہ کریں اور دوسری آیت رعایا کے سلسلے میں رعایا کے متعلق ہے کہ معروف کا کے کاموں میں جو ہے حکام کی اطاعت کریں جو معروف ہے قرآن و حدیث سے جو باتیں حکمران امیر حکام بتائیں رعایا پر ضروری ہے واجب ہے کہ ان کی اطاعت و فرمانبرداری کریں ان کی اطاعت کریں اور یہ خیر کے کاموں میں باہمی جو ہے تعاون کے قبیل سے ہیں آپس میں جو ہے ایک دوسرے کا تعاون کرے خیر میں وتعاون علی البر والتقوی اللہ نے اس بات کا حکم دیا نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں تو امیر کی اطاعت کرنا نیکی کے کاموں میں جو ہیں
تعاون کرنے مدد کرنے کے قبیل سے ہیں، لہذا یہ دونوں آیات انصاف پسند سیاست اور صالح قیادت کا راز اور خلاصہ ہیں۔ اس کا حوالہ جو ہے السیاسہ الشرعیہ فی اصلاح الرأی والرعیہ، اس کے مقدمے میں جو ہے صفحہ نمبر 6 میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے ان باتوں کو نقل کیا۔ یہ اسلامی سیاست کے دو اہم جو ہے اصول ہیں۔ ہمارا آپ کو چاہیے کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی ہم کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہم سنتے ہیں اچھی باتیں قرآن حدیث کی روشنی میں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور عملی جو تقاضے ہیں ان تقاضوں پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اور اس سلسلے میں جو بھی کوتاہی سستی کاہلی ہم سے ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام سے درگزر کا معاملہ فرمائیں۔ اللہ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اقول هذا القول استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔